परेशान है मेरे दोस्तों, क्या नाम को याद आए उनका ये नाम है, उनका एहसान है। ऐसी मजलिस जिसमें सारे इंसानों का फिक्र करना और क़यामत तक के आने वाले इंसानों के बारे में सोचना और फिक्र करना और सारे अंबियाए सलाम और सबसे आखिर में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले काम को अता फरमा देना, ये मामूली बात नहीं है। हमारा आपका आना अल्लाह लाए हैं, अल्लाह पाक जिसको पसंद करते हैं उसको दीन की तौफीक अता फरमाते हैं, अपना पूर्व नसीब फरमाते हैं, अपना ताल्लुक उनको अता फरमाते हैं। तो हमारा आना खाली अपनी जात के लिए नहीं है बल्कि सारे आलम के इंसानों के लिए है और क़यामत तक के आने वाले इंसानों के लिए है। जैसे अल्लाह पाक ने अपने प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबके लिए बनाया, चाहे कोई किसी मजहब का था, अल्लाह ने जब आपको भेजा तो कोई मुसलमान नहीं था, कोई ईसाई था, कोई मुशरिक था, कोई यहूदी था, कोई मजूसी था, मुख्तलिफ किस्म के लोग थे। और बैतुल्ला में कुफारों की कसरत थी, बैतुल्ला में तो बुत रखे हुए थे और वो उनकी इबादत करते थे, अल्लाह को पहचानते नहीं थे। तो मेरे भाई, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमको बनाया है, हमें पैदा फरमाया है, अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह ने हमको नेमतें दी हैं, इनामात दी हैं। कोई नेमतों को गिन सकता है? हमारे पास अल्लाह ने जो इतनी नेमतें दी हैं कोई गिन सकता है? सुबह से लेकर शाम तक कितनी बड़ी नेमतें। वो जैसे अगर तुम्हारे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ ले जा रहे थे, एक अपाहज कोड़ी वो बैठा हुआ था, अपाहज था, कोड़ी था, क्या नाबीना भी था। तो उन्होंने सहाबे से पूछा कि इसके पास भी कोई नेमत है? कहने लगे मीरों में इसके पास क्या नेमत है? कहने लगे क्या ये खा नहीं सकता, ये पेशाब नहीं कर सकता, ये नेमत है, अल्लाह पाकों को देते हैं, खाना भी बड़ी नेमत है और तक नींद भी बड़ी नेमत है, एक एक चीज मेरे खुशबू सेहत बहुत बड़ी नेमत है। इसके बारे में पूछा जाएगा, अल्लाह ने जो नेमत हमको दी है ये अल्लाह पाक का खास इनाम है। और सुबह से लेके शाम तक कितनी नेमतें हैं हम सोच नहीं सकते। अल्लाह ने हमको बनाया, माँ के पेट में तीन अंधेरों में हमें बनाया और अल्लाह पाक ने हमको दिमाग अता फरमाया, हमें आँखें अता फरमाई, हमें जुबान अता फरमाई और हमको जो सोच अता फरमाई, हाथ पैर अता फरमाई। ये कम है? कोई माँ के पेट से अपाहज पैदा हो जाए तो उन्हें कोई पाँव नहीं दे सकता, हाथ नहीं दे सकता, कोई उसको आंखें नहीं दे सकता। ये नाबीना है, ये अंधा है, सारे डॉक्टर मिल गए तो अल्लाह ने बनाया है। अब अल्लाह पाक ने हमको दुनिया में भेजा है, हमें मुकम्मल बना के आंखें भी दे दी, हाथ पैर भी दे दिए और अल्लाह ने हमको दिमाग भी दे दिया। और सबसे बड़ी नेमत मेरे मुर्गो दोस्तों, अल्लाह ने हमको मुसलमान बनाया, हमारा नाम मुसलमान अल्लाह ने रखा है। कुरान पाक में आता है हुआ सम्मा कुल मुस्लिमीन, तुम मुसलमान हो। न मेरी माँ ने मुझे मुसलमान का नाम दिया, न मेरे बाप ने मुसलमान, अल्लाह ने मुसलमान बनाया। और अल्लाह पाक ने हमको यानी ऐसे ऐसे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत में पैदा फरमाया, जिस उम्मत के बारे में अल्लाह खुद कहता है तुम बेहतरीन
اللہ ہم کو کہہ رہا ہے تم بہترین ہو. اللہ پاک فرماتے ہیں تم بہترین ہو, تم کو سب کے لیے بنایا, اپنے لیے نہیں بنایا, خالی اپنے گھر کے لیے نہیں بنایا, سارے عالم کے لیے بنایا. تمہیں ملک دوستو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, ان کے وہ یتیم تھے, ان کے والد کا سایہ سر سے اٹھا لیا اور والدہ صاحبہ کے بھی 6-7 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا. اب یہ یتیم ہے, مسکین ہے, اور اللہ پاک نے فیصلہ فرمایا ہے ان کو سب کے لیے بنایا, نہ ان کو باپ ہے نہ ان کے لیے ان کی ماں ہے, اور سارے عالم کے لیے اللہ نے ان کا انتخاب فرمایا. پھر اللہ نے آپ کو نبی بنایا اور ایسے لوگوں میں بھیجا جو بدترین لوگ تھے, کفر کے اندر بدترین تھے. مکے والوں پہ لوگ ملنا جلنا پسند نہیں کرتے تھے, اس زمانے کی حکومتیں مکے والوں پہ حکومت کرنا توہین سمجھتی تھی, گھٹیا لوگ تھے, آپس کی لڑائیاں اور مردہ چیزوں کو کھا لینا اور خون کو چاٹ لینا, اور سب سے بڑی بات دیکھو کہ کسی کے گھر میں کوئی بچی پیدا ہو جائے تو اس کو اپنے ہاتھوں سے زمین میں دفن کر دینا. ذرا سوچو, یہ عقل کا کام ہے, یہ سمجھ کا کام ہے. اللہ نے سمجھ عطا فرمائی, اللہ پاک نے عقل عطا فرمائی. پھر ایسے لوگوں میں جو بدترین کفر میں سے, جو بیت اللہ میں بتوں کو پوچھتے تھے, مکے میں اللہ نے اپنے نبی کو بھی بھیجاؤ. ارے واہ, یتیم اور مسکین کو ایسے لوگوں کے لیے بھیج رہے ہیں جو یعنی بت پرست تھے اور آپ کی بات کو سننے کو تیار نہیں تھے. پھر اللہ نے آپ کو جب نبوت عطا فرمائی تو حضرت جبرائیل امین علیہ السلام آئے, اور یہ قرآن پاک کی آیت ہے, یہ پر آپ اس میں رب نکل کر یہ خلق پڑھئے, پھر میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سینے سے لگایا اور پھر فرمائے پر آپ اس میں رب نکل کر یہ خلق پڑھئے, پھر پڑھا, اور پھر وہاں سے پہاڑ سے آگے سور سے آئے, اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی کہتا کہ مجھے کپڑا اڑا دو, مجھے سردی لگ رہی ہے اور میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا. وہ کہنے لگی اللہ تمہیں ضائع نہیں کرے گا, تم تو سب سے محبت کرنے والے ہو اور سب سے شفقت کرنے والے ہو, اور تم سب پہ رحم کر, تو اپنے چچا زاد بھائی کے پاس لے گی, ان کے پاس لے گی. انہوں نے کہا یہ تو نبی کی بشارت ہے, ایسے نبی آنے والے ہیں. تو اللہ نے ایسے نبی کو مکے میں بھیجا جو بدترین کفر میں تھے. کہتے ہیں ایسا کفر نہ پہلے تھا اور نہ بعد میں ہوگا. پھر اللہ نے ان کے اندر محنت کرائی. دیکھو میرے ملک و دوستو, محنت سکھائی گئی ہے, کیسے لوگوں کو اللہ نے بدل دیا اور کس کو محنت پہ کھڑا فرما دیا ہے, اور کیسے اللہ نے مدد فرمائی. ایک ایک جو بھی کلمہ پڑھتا تھا اللہ کے نبی انہیں بیت اللہ پہ نہیں مٹاتے تھے, اب نمازیں پڑھو اور دعائیں مانگو اس پہ نہیں کرتے تھے. اللہ کے نبی کہ جاؤ, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے مسلمان تھے, یا رسول اللہ میرا کیا کام فرمائے, جو میں کر رہا ہوں وہ تم کرو. اور پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ برکت سے بڑے اشرف مبشر بڑے صحابہ اللہ نے ان کو ہدایت عطا فرمائی. اور بچوں میں حضرت علی تھے, عورتوں میں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ. اب سب کام کر رہے ہیں. ابو بکر صدیق یہ پہلے مسلمان تھے. تو میرے بزرگ دوستو, اللہ کے نبی کو یہ آپ نے جو فرمایا طریقہ بتایا, یہ ہر مسلمان کے لیے ہے, چاہے کیسا ہی کفر دنیا میں ہو. میں نے کام کرنا ہے, میں نے بدترین لوگوں تک جانا ہے اور سب پہ رحم کھانا ہے.
और सबके लिए अल्लाह से कबूल करा रहा है। वैसी जो थी जिसने रसूलुल्लाह के चचा को कत्ल किया था, जब मक्का फतह हुआ तो प्यारे नबी ने उनको भी पैगाम दिया, वैसे ही तो इस्लाम लिया, वैसी ने हजरत हमजा को कत्ल किया था। और आपने फरमाया था हमजा जहाँ वैसी नजर आए इसे कत्ल कर देता। अल्लाह पाक के नबी सदा सत्य को मोहब्बत कैसी चीज है, वो सबसे मोहब्बत फरमा रहे। वैसी कहने लगे कि मैंने तो आपके चचा को कत्ल किया है, क्या मेरे लिए कोई रास्ता है, गुंजाइश है, आप जरा गौर से सुनो। देखो भाई, ऐसा शख्स जिसने प्यारे नबी सासम के चचा को कत्ल किया, और नबी भी कौन जिनकी बरकत से आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, ए अल्लाह मोहम्मद के वसीले से माफ फरमा दे। कह लगे मोहम्मद को कहाँ देखा, कह लगे अल्लाह पाक जन्नत में था, आपके अर्श पे लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल, कि तुम्हारी औलाद में से है और इनकी वजह से ये दुनिया बना रहे, इनकी वजह से नक्शा बना रहे, तो मुझको और आपको उनकी वजह से भेजा है, मुझे आपको ऐसे नहीं भेज दिया, जाओ खाओ पियो मौज करो मजे करो और बस, ऐसे नहीं भेजा। अल्लाह ने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे उन्हें भेजा, ऐसे ही उम्मत को बनाया है, सहाबा को बनाया है, इस उम्मत को पहला फरमाया सबके लिए। पहले नबी आते थे कौम के लिए, मुल्क के लिए, इलाके के लिए, और वो अपनी मेहनत करते थे, काम करते थे, चले जाते थे। उस जमाने में उम्रें लंबी होती थी, और हमारे साहब कैसे कहते हैं हजार साल के करीब है, 950 साल उम्र थी, 900 साल तक अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, दावत देते, पत्थर खाते रहे, पत्थर खाते रहे। अल्लाह अगर अल्लाह देख रहे हैं, अल्लाह को सब मालूम है, तो हमारे नबी पाक से फिर आपने मेहनत फरमाई। तो वैसी कहने लगे कि मैंने तो आपके चचा को कत्ल किया है, क्या मेरी भी बख्शिश हो सकती है। अब आप देखो भाई, यानी अल्लाह सुन रहे हैं, अल्लाह दिलों के हाल को जानते हैं कि वैसी ने क्या कहा। अल्लाह के नबी खामोश, ऊपर से कुरान आया, कुरान आया, अल्लाह का कुरान आया, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रिका बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, शिर्क की माफी नहीं, बाकी जिसको चाहेंगे माफ कर देंगे। कहने लगे अच्छा, जिसको चाहेंगे, और मुझे न चाह तो क्या होगा। देखो भाई, यानी कौन बात कर रहा है और किससे बात कर रहे हैं और जवाब कहाँ से आ रहा है। तो दूसरे कुरान की आयत आई, अल्लाह का कलाम आया, एक वैशी के लिए आया जिसने रसूलुल्लाह के चचा को कत्ल किया था। अल्लाह पाक किसी को भी महरूम नहीं रखते, अल्लाह को सबसे मोहब्बत है, अल्लाह को ऐसे लोगों के लिए पैगाम आया। फिर दूसरी आयत आई, इल्ला मन तावा मन वामिल सालिहा, जो तौबा करेगा और नेक अमल करेगा उसको हम माफ कर देंगे। कहने लगे अच्छा, नेक अमल मुझसे न हुआ तो क्या होगा। देखो भाई, अल्लाह पाक से यानी वो किससे कह रहा है, अल्लाह के नबी से कह रहा है, खामोश है। आप भी जनाब, कहने लगे नेक अमल ना हुआ तो क्या होगा। तीसरी कुरान की आयत आई, तीसरी तीसरी, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. اے ہمارے بندے، ہماری رحمت سے مایوس نہ ہو، ہم سب معاف کر دیں گے. ہاں ہمارا کہنے لگے ہاں یہ ٹھیک ہے. ویسی کہنے لگے یہ ٹھیک ہے، دیکھو یار نبی کے چچا کا قاتل. اور ویسی کہنے لگے ٹھیک ہے، मगर देखो मेरे गुरु दोस्तों, अल्लाह ने जो मुझको आपको अल्लाह ने यही अदा फरमाया है, ये मामूली नहीं समझना,
یہ معاملی اللہ پاک کی بہت بڑی نعمت ہے. دین کی محنت دعوت دینا بہت بڑی محنت ہے. اللہ کے نبی اپنے چچا ابو طالب کو دعوت دیتے رہے, چچا نے حضرت علی کو اور رسول اللہ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, فرمایا جیسے یہ کر رہے ہیں ایسے کرتے رہنا, یہ تمہارے خیر کا ہے. مگر کیا ہوا, مرتے ہوئے ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا. ارے ایسے نبی جو سب کے لیے, جو سارے عالم کے لیے, اور جن کے لیے آدم علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں, ایسے نبی کے اللہ ایسے محمد کے وسیلے سے معاف کر دے, تو ان کی بھی دعا اللہ کے پاک نے قبول. انہیں فرمایا قرآن اتارا, اِنَّكَ لَا تَحْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. اے ہمارے حبیب, ہدایت تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے, ہدایت تمہارے ہاتھ, ہدایت ہمارے, جس کو چاہیں گے دیں گے, جس کو نہیں چاہیں گے. اب آپ دیکھو, اے بھائی, یعنی فرعون کی بیوی کو ہدایت دے دی اور نمرود کی بیٹی کو ہدایت دے دی, وہ جس کو دینا چاہے اس کو دے دے. اللہ رب العزت جو ہے سب سے محبت کرتے ہیں, تو اللہ نے ہم کو بھیجا ہے, ہمیں سمجھ عطا فرمائی ہے, ہمیں عقل عطا فرمائی ہے, اللہ نے ہمیں قرآن عطا فرمایا, اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرمایا. کیا ہماری سمجھ کام نہیں کرے گی؟ کیا ہم قرآن کو نہیں سمجھیں گے؟ یہ اللہ کا کلام ہے, اس میں عجیب چیز ہے. آدم علیہ السلام سے لے کے آخر تک سب کچھ اس کے اندر ہے. آدم علیہ السلام سے لے کے اور آخر تک سب کچھ اس کے قرآن میں ہے, اور قرآن میرے آپ کے گھروں میں ہے, اور ترجمے والا بھی ہے. بہت دیتے ہیں قرآن کو سمجھتے ہیں, ہم قرآن پہ عمل کرتے ہیں. میرے بزرگو دوستو, یہ اللہ کا قرآن ہے, یہ اللہ کا کلام ہے. قرآن ہمارے ساتھ جائے گا جنت تک, اور یہ پوچھیں گے تم کون ہو, وہ کہے گا میں ہی وہی قرآن ہوں, تم رات کو دن میں پڑھتے تھے, اب میں جنت تک تمہارے ساتھ جاؤں. تو اللہ نے قرآن عطا فرمایا, اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی امتوں کو نہیں دیے. پہلی امتیں کہتی تھی یہ امت ہمیں دے دے, نہیں یہ تو محمد کی امت ہے, اچھا ہمیں ان میں بنا دے, ان میں پیدا کر دے. تو ان کی دعا حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے گی, امتی کی حیثیت, یہ امت کا مقام, عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو امتی کی حیثیت سے آئیں گے. میرے بزرگو دوستو, اللہ پاک کو سب سے تعلق ہے, اللہ کو ہم سب سے محبت ہے. حدیث قدسی ہے, حدیث قدسی ہے, یا عبادی خلقتک لعبادتی فلا تلق. میرے بندے, میں نے تجھے اپنے لیے پیدا کیا ہے, تو کھیل کود میں نہ لگ. صبح سے شام تک ہم کر کیا رہے, بڑا کمال کر دیا, کسی نے بڑا مکان بنا دیا, کسی نے محل بنا لی, پھر کیا ہوگا؟ پھر سب چلے جائیں گے. آدم علیہ السلام سے لے کے اب تک محل والے, باغات والے, پہاڑوں میں مکان, سب چلے گئے, سب دنیا میں چلے گئے. تو میرے بزرگو دوستو, اللہ پاک فرماتے تم کو میں نے اپنے لیے بھیجا ہے. کب میں نے اللہ کو لے لیا, اللہ میرے ساتھ ہو گئے. یا عبادی خلقتک لعبادتی فلا تلق. اے میرے بندے, میں نے تو تجھے اپنے لیے بھیجا ہے, تم کھیل کود میں نہ لگو. ہمارے گھر میں ہے نا چھوٹے چھوٹے بچے, وہ گڈے گڑیوں کا کھیل کھیلتے ہیں نا, وہ شادی بیاہ کرتے ہیں, کھانا پکاتے ہیں, اس کے بعد ہاتھ چاٹ کر دیتے ہیں. تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ شادی بیاہ کر رہے ہیں, کھانے پکا رہے ہیں, یہ جا رہے ہیں, اس کے بعد سیدھے جا رہے ہیں آگے. آج وہ چلے گئے, آج وہ کیا گئے, کیا لے گئے؟ اللہ کو لے گئے, نبی کے پاس ہم کو لے گئے اور لے گئے. تو میرے بزرگو دوستو, اللہ کو ساتھ لے کے جانا ہے,
اللہ کے نبی کو ساتھ لینا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں میں نے تمہیں اپنے لیے بھیجا. اور دوسری بات حدیث قدسی ہے وَقَسَمْتُ لَكَ رِزْقِكَ فَلَا تَتَمْ, تمہاری روزی مقدر ہے پریشان مت ہو. ہم روزی کے لیے بھاگ رہے ہیں, ادھر جا رہے ادھر جا رہے, اللہ پاک زمینوں میں آسمانوں میں اور ذرا پرندوں کو وہ چھوٹے چھوٹے پرندے وہ چونچ میں جرا ہوا نہیں, وہ اپنے گھروں میں چھوٹے چھوٹے گھونسلوں میں ہوتے ہیں چیں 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 کرتے ہیں اور جناب وہ جناب اس کی ماں جاتے وہ اس کے چونچ میں ڈال دیتی. سمندر میں مچھلیوں کو اللہ پاک روزی دیتے ہیں. سلیمان علیہ السلام کہنے لگے اللہ پاک میں ساری مخلوق کی دعوت کرنا چاہتا ہوں. کہنے لگے نہیں کر سکتے, اللہ پاک مجھے اجازت دے دیں. اللہ سے اجازت لے کے کھانے تیار کرائے, جنات سے کھانے پکوائے, ہواؤں سے کھانے کو تازہ رکھا. اور جب کھانا کھلانے کا وقت آیا تو کہے کہاں شروع کریں کہ سمندر سے ایک مچھلی نکلی. واہ بھائی واہ, واہ بھائی اللہ, ایک مچھلی سمندر سے نکلی اور جتنا پکایا تھا نا جنات نے وہ سارا کھا گئی. کہنے لگی سلیمان میرا رب مجھے ایسے دو لقمے روز کھلاتا ہے, آج میں بھوکی رہ گئی. سلیمان کون تھے؟ اللہ سے ایسی بادشاہ مانگی تھی نہ جسے پہلے کبھی دی ہو اور نہ بعد میں کسی کو دی ہو. تو میرے بزرگ دوستو روزی مقدر ہے, اللہ دیتے ہیں, پریشان نہیں ہو. موسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے اور جناب ایلیا ان کی پیچھے تھی. اب انہیں فکر ہوئی یا اللہ میرے بچے بیوی بتا کیا ہوگا. اللہ پاک نے فرمایا اس پتھر پہ لاٹھی مارو, اس میں سے پتھر پھر دوسرا پتھر پھر تیسرے پتھر میں سے ایک کیڑا نکلا, کیڑا, اور اس کے منہ میں سبز پتا اور اس کے قریب کیا کان تو وہ کہہ رہا تھا سبحان من یرانی ویعرف مکانی, پاک ہے وہ ذات جو میرا مکان پہچانتی ہے, مجھے روزی دیتی ہے پتھروں. تو میرے بزرگ دوستو سمندر کی مچھلیاں عجیب عجیب مخلوق ہیں, رنگ برنگ کی مچھلیاں ہیں, وہ کیسے اللہ نے بنائی, کیسے پرندے اللہ نے بنائے, کیسے آس بنائے اللہ نے بنایا. ارے بھائی اللہ پاک نے بنایا ہے یہ زمین آسمان, اللہ نے بنایا ہے, اور بارشیں اللہ نے بنائی ہیں, پانی اللہ کے خزانوں سے آتا ہے. جب نوح علیہ السلام کے اوپر طوفان آیا پانی کا تو پانی جو ہے کہتے فرشتے مقرر ہیں, ایک قطرہ بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں آتا. مگر جس دن نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے تباہ ختم کرنا تھا تو پانی کو براہ راست حکم دیا, پانی فرشتے روکتے رہ گئے مگر نہیں رکا, اور ساری ساری زمین میں پانی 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 پانی. اب یہ سیلاب آ گیا, ہمارے یہاں سیلاب آ گیا, کوئی روک سکا بھائی؟ سوائے اس کے جس نے بھیجا تھا وہی روکے گا, تو اللہ پاک روکنے اب کیسے کیسے ہیں. اور یہ واقعات دنیا میں ہوتے رہتے ہیں. اللہ نے ہم کو عقل عطا فرمائی ہے, ہمیں آنکھیں عطا فرمائی ہیں, ہمیں سمجھ عطا فرمائی ہے. اب دنیا میں کہیں زلزلہ, ہمارے ملک میں زلزلہ آ گیا, پتہ نہیں 80,000-90,000 آدمی وہ زلزلے میں چلے گئے. یہاں آیا تھا نا ادھر کہیں احمد آباد کے آس پاس زلزلہ, آج سے 15 سال پہلے بھی سر. اللہ بھیجتا ہے میرے ملک دوستو, اللہ اس کو خوش رکھنا ہے, اس کو راضی رکھنا ہے. اللہ پاک کو راضی جو چاہے لے لو. اللہ کہتے تمہیں جو تم جیسے میں چاہتا ہوں ایسے تم ہو جاؤ, اور تم جیسے چاہتے ہو ایسے میں ہو جاؤں, جو مانگو گے ملے گا. اللہ پاک یہ کام بڑا عجیب کام اللہ نے دے دیا, رسول اللہ والا کام دے دیا, سارے نبیوں کے سردار والا کام دے دیا. اس کو سینے سے لگا لینا,
جیسے حلیمہ نے رسول اللہ کو سینے سے لگایا, گھر میں برکتیں آ گئیں, ان کی خوش شادیوں میں دودھ اللہ نے بھر دیا اور بکریاں موٹی تازی ہو گئیں. پھر اللہ پاک نے جب صحابہ کو ہدایت دی, وہ صحابہ اور جن پہ کوئی بات کرنا نہیں پسند کرتا تھا, جب انہوں نے رسول اللہ صاحب سینے سے لگایا, عجیب واقع ہے اللہ کے نبی کی زندگی, یعنی ان کی کوئی چیز زمین پہ نہیں دیتے, یعنی ان کو اتنی عزت کرتے تھے وہ جناب یاری اللہ کے نبی علیہ السلام و السلام صحابہ کو اللہ پاک نے انہوں نے رسول اللہ کو سینے سے لگایا. تو بھائی آپ بتاؤ اللہ نے کیا نہیں دیا, اللہ نے صحابہ کو کیا نہیں دیا. ارے جو مانگتے تھے ملتا تھا, وہ جو اللہ سے مانگتے تھے ملتے تھے, وہ کام کرنے والے تھے, وہ اللہ کے پیغام کو پہنچانے والے تھے, صحابہ سب کے سب محنت کرنے والے تھے. پھر وہ نماز پہ دیا, دو رکعت نماز پڑھی اور جناب بھوک کا مسئلہ حل ہو گیا, دو رکعت نماز پڑھی بیماری کا مسئلہ حل ہو گیا, دو رکعت نماز پڑھی ڈاکو کو مار دیا, دو رکعت. یہ نماز عجیب چیز تھی, اللہ نے معراج پہ بلا کے اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز کا تحفہ دیا تھا. میرے بندوں سے کہا تھا مجھ سے بات کرنا چاہتے ہو تو یہ بات کر لینا, نماز کی کیا چیز ہے, نماز عجیب چیز ہے, ہمیں پتہ نہیں نماز کیا ہے. صحابہ ایک رات میں ایک رکوع میں ساری رات گزار دیتے تھے, سجدے میں گزار دیتے تھے, قرآن پڑھتے پڑھتے ساری رات گزار دیتے تھے. یہ اللہ پاک نے نماز دی. تو میرے بزرگ دوستو اللہ پاک فرماتے ہیں وَقَسَمْتُ لَكَ رِزْقِ زَبَرَاتَ تَمْ, تمہاری روزی مقدر ہے پریشان نہ. اور آگے اللہ پاک فرماتے ہیں حدیث قدسی بیان کر عرض کر رہا ہوں, اِنَّكَ اِنْ وَجَدْتَنِي وَجَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ, اور تم نے مجھے پا لیا تو تم نے سب کچھ پا لیا. اللہ کہہ رہے ہیں تم نے مجھے پا لیا تو تم نے سب کچھ, ارے اللہ میرا ہو گیا, اب جو چاہے لے لو اللہ سے, اللہ پاک سے. وہ جیسے حضرت عمر غالباً حضرت عبد الرحمن بن عوف ان کی بیٹی سال تھی, تو پنڈی سے ان کا کپڑا اوپر ہو گیا, تو حضرت عمر نے کوڑا مار دیا کہ بے پردہ کیا ہوگی, تو حضرت عبد الرحمن بن عوف غالباً انہیں کی عمر بناس, انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے اور ابو بکر عمر فاروق ان کے لیے دعا, ارے عمر ڈر گئے, ارے میرے لیے دعا نہ کرنا, لو یہ کوڑا اور میں بدلہ لے لو, میری دعا کی بڑی طاقت ہے. یہ نماز کے اندر بڑی طاقت اللہ پاک نے رکھی ہے, عجیب چیز ہے. ابو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تائف میں تشریف لے گئے اور کفار کے ساتھ انہوں نے گفتگو فرمائی, مگر انہوں نے بات کو نہیں مانا اور لڑکوں کو پیچھے لگا دیا, وہ آپ کے پتھر مار رہے تھے. ہماری جماعت تائف گئی ہے, ہم نے وہ جگہ دیکھی جہاں سے آپ نے چلنا شروع کیا, اور جہاں پہ آپ نے آرام فرمایا وہاں ایک کمرہ سا بنا تھا, تو اللہ کے نبی اسلام کے پاس جبرائیل آئے, یا رسول اللہ اللہ نے سب کچھ دیکھا ہے, حکم دیجیے ان پہاڑوں کو ملا دیں, ان کو پیس کے رکھ دیں. وہ پہاڑ ہم نے دیکھے ہیں بڑے نوکیلے چٹانے ہیں, کہنے لگے پیس نہیں, دیکھو یہ جذبہ دیکھو, نہیں میں اللہ پاک تو مجھ سے راضی ہے نا, اتنا دعوت کا کام کر کے بھی اللہ تو راضی ہے نا, تو ہم یہ نہ سمجھے کام کر کے ہم بڑے بھائی بابا, اللہ پاک راضی ہے نا ہمارے کام سے, ہمارے جلوں سے, ہمارے ملکوں میں جانے سے, اللہ کو دکھانا ہے, اے اللہ آپ کو شہنا تنہائی میں دکھانا ہے, چپکے چپکے اللہ سے بات کرنی ہے,
رات کو اللہ پاک سے بات کرنی ہے, اپنا خود ہی پاس پکڑنا ہے اللہ پاک سے بات کرنی ہے. پھر اللہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر معراج پہ بلایا. طائف کے بعد پھر آپ مکے گئے اور پھر جناب وہ پھر وہاں پہ معراج پہ بلایا. اللہ نے اپنے پاس بلایا اور اتنے قریب بلایا کہ جبرائیل کہنے لگے یا رسول اللہ اس سے آگے میں نہیں جا سکتا, میرے پر جل جائیں گے اگر میں اس حد سے آگے گیا. اللہ کے نبی اور قریب آ گئے, اللہ کہہ رہے ہیں اور قریب آ جاؤ اور قریب. تو میرے بزرگو دوستو, اللہ ہمیں قریب کرے گا, کام والوں کو قریب کرے گا, جنت کے اندر اللہ پاک زیارت نصیب فرمائیں گے, ہماری ضیافت فرمائیں گے, سارے جنتی بیٹھیں گے, مومن سارے کے سارے ہوں گے, سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے. تو وہاں کی تیاری نہیں کرنی, اللہ پاک جنت میں سب کو جمع کریں گے اور پھر اللہ پاک ضیافت کریں گے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہوں گے. اللہ پاک خود قرآن سنائیں گے, میں اور آپ سنیں گے. اللہ سے امید ہے کہ اللہ ہمارا حشر ایسے لوگوں میں کر دے کہ جنت میں اس مقام پہ پہنچ جائیں. وہ حضرت عمر رضی اللہ دعا مانگتے تھے, اللہم اجعل خیر عمری آخرہ ابو بکر صدیق, اللہم اجعل خیر عمری آخرہ وخیر عملی خواتیمہ وخیر ایامی یوم القاک. اے اللہ اپنی ملاقات کا دن بہترین بنا دیں, اپنی ملاقات کا دن بہترین بنا دینا. تو میرے بزرگ دوستو, اللہ قرآن سنائیں گے, رسول اللہ بھی سنائیں گے اور انبیاء اپنے اپنے کتابیں وہ پڑھیں گے اور سارے جنتی سنیں گے. تو جنت میں جانا ہے, وہ سب صحابہ بیٹھتے تھے جیسے ہم بیٹھے ہیں, اللہ ان کی مشابہت ہمیں نصیب فرما دے. اور وہ کہتے تھے آؤ ہم اپنے ایمانوں کو تازہ کر لیں, پھر جنت کے تذکرے اور قبر کے تذکرے اور حشر کے تذکرے وہ کرتے تھے اور کہتے تھے اپنے ایمان کو ہم تازہ کر. تو میرے بزرگ دوستو, ہم کو سب کو اللہ رب العزت کے سامنے حاضری دینی ہے, سب کو وہاں پر حاضری دینی ہے. پھر اللہ پاک فرماتے ہیں اِنَّكَ اِن وَجَدْتَنِي وَجَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ, تم نے اگر مجھے پا لیا تو تم نے سب کچھ پا لیا. اور آگے بھی اللہ فرما وَإِن فَقَدْتَنِي فَقَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ, اور تم نے مجھے کھو دیا تو تم نے سب کچھ کھو دیا. اگر اللہ کو کھو دیا تو کہاں جائیں گے, کوئی پناہ ملے گی کوئی دنیا میں؟ جہنم یا قرآن میں کہتے ہیں انسانوں جناتوں میرے حدود سے نکل کے دکھاؤ. کوئی اللہ کے حدود سے نکل سے نہیں نکل سکتے, نہیں نکل سکتے میرے دوستو. یہ اللہ نے بنایا ہے, اللہ پاک ہے. اچھا وہی فقط تنی فقط کل شہی, مجھے تم نے کھو دیا تو تم نے سب کچھ کھو دیا. وانا خیر لک من کل شہی, اور میں سب سے بہتر ہوں. تو میرے بزرگ دوستو, اللہ کو ساتھ لینا ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہوں گے, ہم کو قبر سے گزرنا ہے. وہاں پوچھا جائے گا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگے اللہ کے نبی, عمر جب منکر نکیر آئیں گے تو تمہارا کیا حال ہوگا؟ کہ منکر نکیر وہ کہتے ہیں ان کے وہ جناب شعلے نکل, پتا نہیں منہ میں سے شعلے نکل رہے ہوں گے, ان کے بال زمین پہ گھسٹ رہے ہوں گے اور ان کی ہیبت ایسی خطرناک ہوگی. اگر کوئی اور عذاب نہ ہو تو منکر نکیر کو دیکھ لے تو وہی عذاب نظر آئے. تو کہنے لگے کہ اللہ کے نبی نے پوچھو عمر تمہارا کیا حال ہوگا جب منکر نکیر آئیں گے؟ اور وہ تم سے سوال جواب کرے. اللہ کے نبی سے فرمایا یا رسول اللہ میں ہوش حواس میں ہوں گا. کہتے ہاں تم ہوش حواس میں ہوں گے تو ہم بھی ہوش حواس میں ہوں گے. یاد رکھنا
یہ فرشتے پوچھیں گے بتاؤ تمہارے رب کون ہے؟ دادا تمہارے نے کیا کہا؟ میں تو ان سے پوچھوں گا تم بتاؤ تمہارا رب کون ہے؟ واہ بھائی واہ، میرا رب پوچھتے ہو، میں تو ان فرشتوں سے پوچھوں گا تم بتاؤ تمہارا رب کون ہے؟ تو بن کے جانا ہے، تیار ہو کے جانا ہے، سب کچھ ہم کو بتا دیا، اللہ نے عقل دے دی، اللہ نے فراست دے دی، اللہ نے سمجھ دے دی، اللہ نے قرآن دے دیا، ارے واہ واہ واہ، یہ قرآن ہمیں ملا ہے، پہلے لوگوں کو نہیں ملا، عجیب چیز اس کے اندر ہے، عجیب عجیب واقعات اس کے اندر، سب کے واقعات، اللہ جنت میں کیا دے گا، اللہ قبر سے کیسے گزارے گا، اللہ آخرت میں ہمارے ساتھ کیا معاملہ فرمائے گا، اللہ کرے گا، اللہ پاک کرے گا، تو اللہ سے محبت کرنی ہے، اللہ کو اپنے اللہ، اور اللہ کہتا ہے تم میری عمر، تم جو ہے اللہ پاک فرماتے ہیں تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میرے محبوب کی اتباع کرو، میرے محبوب کی رسول اللہ صاحب میرے محبوب بن جاؤ گے، تو محبوب کی اتباع صحابہ نے فرمائی اور صحابہ محبوب بن گئے، اللہ کا سلام ابو بکر کو آیا اور اللہ کا سلام حضرت خدیجہ کو آیا، یہ اللہ کے محبوب، اللہ کا سلام آ رہا ہے، اللہ کے محبوب یہ بن گئے، اور صحابہ کے بارے میں فرمایا یہ تو ایک وہ دن تھا کہ ان سے بات کرنا لوگ توہین سمجھتے تھے، یا ایک دن وہ آیا کہ اللہ نے فرمایا ستاروں کی مانند ہے جو ان کی اتباع کرے گا وہ کامیاب ہو جائے، تو صحابہ ساری دنیا میں پھیل گئے، ان کی قبریں دنیا میں بن گئی، مدینہ کو چھوڑ کے چلے گئے، بیت اللہ کو چھوڑ کے چلے گئے، یہ میرے لیے آپ کے لیے چلے گئے، سارے عالم کے انسانوں کے لیے چلے گئے، ان کی قبریں آج دنیا میں ہیں، تھوڑی سی قبریں مکے مدینے میں ہیں، 10-12 ہزار کہتے ہیں، باقی ساری کے ساری دنیا میں پھیل گئے، تو میرے بھائی دوستو اللہ نے ہم کو یہ عطا فرمایا، یہ بڑی نعمت ہے، پھر اللہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے قریب بلایا، اے میرے محبوب میرے قریب ہو جاؤ، اور قریب ہو جاؤ، اور قریب، اپنے قریب کیا، پھر اللہ نے نماز کا تحفہ عطا فرمایا، یہ دے دینا، کوئی ضرورت ہو تو میرے سے لے لینا، اب صحابہ علی رضی اللہ عنہ کے پیٹ میں درد ہوا، حضور سے عرض کیا آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی اور ان کے لیے دعا فرمائی، اللہ نے ان کے پیٹ کا درد ٹھیک کر دیا، بارش نہیں ہوئی اور نماز پڑھی، اللہ نے بارش میرے ساتھ بارش بھیج دی، اور سارے بارش اللہ پاک نے خود ساری دور فرمائی، دیکھو اللہ کو ساتھ دینا ہے، اگر اللہ پاک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قحط پڑ گیا، حضرت عمر کے زمانے میں قحط آ گیا، اب سب پریشان ہو گئے اور لوگ مدنی جانور مرنے لگے، اور بہت انہوں نے خط لکھا مصر میں حضرت عمر بن عاص، تم اللہ بھیجو، تم وہاں پہ بڑے آرام سے ہو، انہوں نے کہا امیر المومنین اتنا غلہ بھیجوں گا جس کا پہلا اونٹ جو ہے وہ مدینے میں ہوگا، آخری اونٹ مصر میں ہوگا، مگر اتنا غلہ آیا پھر بھی قحط ختم نہیں ہوا، ایک صحابی نے بکری کاٹی، اور جب بکری کاٹی تو گوشت ہی نہیں تھا، اس کو کاسی نہیں ملتی تھی، وہ ساری سوکھی تھی، اور جناب وہ خون نکلا اور ہڈیاں نکلی، تو اس کی آگ لگ گئی تو زبان سے نکلا واہ محمد، محمد کا زمانہ کیا تھا، جب برکتیں تھیں اور مزے تھے، اور اب جناب برکتیں تھیں، تو جب پھر اس کو خواب میں زیارت ہوئی، اللہ کے نبی کی زیارت ہوئی، تو اللہ پاک نے فرمایا عمر کو میرا سلام کہنا، اور ان سے کہنا میں نے تمہیں بڑا سمجھدار سمجھتا تھا، اللہ یعنی اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں عمر کو میرا سلام کہنا، اور کہنا میں نے تمہیں بڑا سمجھدار سمجھ،
وہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ آئے کہ رسول اللہ کا خاص عید آیا ہے. حضور کے پاس آئے رسول اللہ کا خاص عید آیا ارکمن توڑتے ہوئے آ رہا ہے. کیا بات ہے؟ کہنے لگے میں نے بکری کاٹی اس میں سوائے خون کے اور ہڈیوں کچھ نہیں نکلا اور پھر مجھے رسول اللہ کی زیارت ہوئی اور آپ نے فرمایا عمر کو میرا سلام کہنا تو میں وہ پیغام آپ کو دینے آیا ہوں. حضرت عمر نے جمع کیا صحابہ کو کیا میں بدل گیا؟ پہلے جیسے تھا ویسے میں اب نہیں ہوں. سب صحابہ سوچنے لگے نہیں اب علم میں نہیں, اللہ نے تو آپ کو بڑا نوازا ہے. تو کچھ صحابہ نے فرمایا یہ کسی نے کہا ہاں ایک بات ہے آپ نے مصر خط لکھا غلے کے لیے مگر دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے. دعا دعا کیا چیز ہے؟ ارے میرے بزرگ ہمیں بھی نہیں پتا دعا کیا چیز ہے. یہ دعا کہاں سے جاتی ہے؟ اللہ سے کیا دلواتی ہے؟ ٹوکے تو دیکھو رات کو اللہ سے مانگ کیا نہ ہو جائے بتانا تو ماں کے جو مانگو گے اللہ دے گا. ارے اللہ جو مانگو گے دے گا. میں نے تو یہی دیکھا تبلیغ میں اللہ نے جب سے لگایا ہے اپنی آنکھوں سے میں نے اللہ پاک کی نعمتوں کو دیکھا. اللہ پاک نے میں دیکھو اپنی کارگزاری نہیں سنا رہا مگر یہ واقعات آپ کے سامنے آتے ہیں. سال کی جماعتیں پیدل چلتی ہیں, صحابہ والے واقعات ان کے ساتھ پیش آتے ہیں, ان کے ساتھ ملکوں میں جماعتیں جاتی ہیں وہ واقعات پیش آتے ہیں. آج یورپ امریکہ والے کہتے ہیں تبلیغ والوں کو دیکھ کے تبلیغ والے آ گئے تبلیغ والے آ گئے. تو قبر والے نہیں کہیں گے تبلیغ والے آ گئے. جب یورپ امریکہ والے کہتے ہیں تبلیغ والے آ گئے تو قبر والے نہیں کہیں گے تبلیغ والے آ گئے. تو میرے گرو دوستو دیکھو پھر مشابہت اختیار کرنی ہے. آج دنیا والے جانتے ہیں یہ کون ہے. ایک واقعہ میں تمہیں سنا دوں بھوپال کا, بڑا عجیب واقعہ ہے. وہاں پر وہ ایک فیکٹری تھی اس میں سے زہریلی گیس پھیل گئی. یہ سن 82 کی بات ہے اور بھوپال کے اندر کی بات ہے. آپ مسلمان بھی بھاگ رہے ہیں. دیکھو اگر زہر گئے ہوا میں ہو تو کیا ہوگا بتاؤ؟ پانی نہ پیے کھانا نہ کھائے اب ہوا میں زہر پھیل گیا تو کیا کریں؟ سب بھاگ رہے ہیں, مسلمان بھی بھاگ رہے ہیں, ہندو بھی بھاگ رہے ہیں اور جناب دوڑ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں. صبح لاشیں پڑی ہوئی تھی ہزاروں ہزاروں لاشیں پڑی ہوئی تھی. اب ان کے دفنانے کا وقت آیا کہ بھائی ان کو کیا کریں, ان کو دفنائیں کیسے دفنائیں؟ تو حکومت نے اعلان کیا دیکھو جو مسلمان نظر آئے اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنا اور جو ہندو کی طرح دکھائی دے اسے ہندوؤں کو قبرستان میں دفن کر. دنیا میں اللہ دکھا دیتا ہے جس کی مشابہت اختیار کرو گے اس کے ساتھ حشر ہوگا. اللہ کے نبی کے حدیث من تشبہ بقوم فہو منہ, جو جس کی مشابہت اختیار کرے گا اس کے ساتھ حشر ہوگا. تو میرے بزرگ دوستو وہاں اچھا اور ایک اور عجیب بات سناؤں. وہاں پر وہ جہاں پہ کارخانہ تھا وہاں ایک جماعت بھی تھی. مسجد میں وہ جماعت تھی باہر شور مچا بھاگو بھاگو بھاگو. اب یہ جماعت کہنے لگی ہم کہاں بھاگے؟ امیر صاحب کہنے لگے نا وضو کرو صلاۃ الحاجت پڑھو اور دعا مانگو اور سو جاؤ اپنے اپنے بستروں میں سو جاؤ. اب یہ نیند آئی یا نہیں آئی وہ تو اللہ کو خبر ہے مگر جیسے امیر صاحب نے فرمایا ویسے انہوں نے سب نے کیا اور وضو کیا اور نماز پڑھی اور اس کے بعد بستروں میں گھس گئے. صبح دیکھا تو یہ ٹھیک تھا, دوسرا دیکھا تو وہ بھی ٹھیک تھا, پوری جماعت ماشاء اللہ ٹھیک تھی. اب یہ تو اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی, یہ مسجد میں تھے اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی. حکومت نے تحقیق کی کہ اس وبا سے بیماری سے بچنے کا ذریعہ کیا تھا. تحقیق کے بعد پتہ چلا کہ اس سے بچنے کا ذریعہ پانی تھا.
جماعت نے جو وضو کیا اللہ نے انہیں بچا لیا. اور نماز پڑھ, یہ وضو عجیب چیز ہے بھائی, دیکھو وضو کیا تو نماز وضو, اللہ پاک نے ان کو بچا لی, وضو کر کے بچا لیا. تو میرے بزرگ دوستو, من تشبہ بقوم, یہ دنیا میں اللہ دکھاتا ہے, کبھی کبھی واقعات ایسے اللہ دکھا دیتے ہیں تاکہ ہم واقعات سے اپنے آپ کو بدل لیں. تو اللہ پاک نے ہم کو یہ نعمت دے دی. ہاں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کو جمع کیا, ارے بھائی دیکھو یہ خواب دیکھا اس نے, اللہ کے نبی کو دیکھا ہے, کیا کرنا ہے؟ کہنے لگے امیر المومنین, دعا مانگنی ہے اللہ سے. ہم نے اس کو خط لکھا کرنے کے لیے, مگر اللہ تو نہیں کہا, اللہ سے ہاتھ اٹھا کے دعا اب دعا مانگی. کہتے بادلوں میں سے آواز آ رہی تھی, ابا حفظ, جلدی کرو, عمر کے لیے رحمت آ گئی, بارش آ گئی, اور خوب بارش, خوب بارش ہوئی, سارا قید ختم ہو گیا. یہ دعا کی طاقت ہے. یہ مسلمان وہ بھی صحابہ تھے, ہم بھی مسلمان ہیں, ہم بھی انہی کی امت میں ہیں, جو چاہے لے لو اللہ سے. دعا بڑی بڑی اللہ پاک لینے والی چیز ہے. ہماری جماعت تھی فجی میں, تو وہاں سے کچھ 40-50 ساتھی تیار ہو گئے پاکستان آنے کے لیے 4 مہینے کے لیے. اب فجی سے پاکستان, فجی دنیا کا آخر ہے, جہاں سے سورج نکلتا ہے وہاں پر وہ فجی ہے. وہ فجی سے 40-50 ساتھی تیار ہو گئے, پاکستان وقت لگایا, ان کے بچے بھی عالم بنے اور رائبل میں ماشاء اللہ علماء بن کے وہ گئے. خیر, تو ایک ساتھی جو تھا وہ تیار ہو گیا تھا, اور پھر وہ جناب جانے کا وقت آیا تو اس نے انکار کر دیا. ہماری جماعت کا ایک ساتھی کہنے لگا, امیر صاحب آدھے گھنٹے اللہ کے آگے رویا ہوں, یہ پھر تیار ہو گیا. یہ تیار ہو گیا تو ہمیں مانگنا نہیں آتا. ساتھیوں کے بارے میں مانگے اللہ سے, دعائیں مانگے, اللہ اسے قبول کر دے, اللہ ان کو بھی لے, پوری امت کے لیے بھی مانگے. ہمارے نبی سب کے لیے مانگتے تھے, کیا ہم نہیں مانگیں گے؟ ہم ساری امت کے لیے مانگیں گے اور سارے انسانوں کے لیے مانگیں گے. تو میرے بزرگ دوستو, اللہ نے ہم کو یہ دولت عطا فرمائے, اس کو ہم سینے سے لگا لیں. حضرت مولانا عمر عالم پوری کہنے لگے رائبن میں بیان میں, کہنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اب نہیں آئیں گے, صحابہ اب نہیں آئیں گے, مگر جو رسول اللہ کی مبارک محنت ہے اس کو سینے سے لگائے گا, اللہ ان کے گھروں میں برکتیں بھر دے. صحابہ نے سینے سے لگایا, ان کے گھروں میں برکتیں بھر دیں. بھائی زکات دینے والا کوئی نہیں تھا, اور صحابہ کبھی بھی یعنی زیادہ نہیں ہوئے, تھوڑے صحابہ ہوتے تھے, اور لاکھوں کو ان کے سامنے ہوتا. اللہ جس کے ساتھ ہو اسے کون شکست دے سکتا ہے؟ تو میرے بزرگ دوستو, اللہ کو ساتھ لینا ہے. اللہ پاک اور اللہ پاک پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب کے طریقے سے ساتھ ہوں گے. جو ان کے طریقے لے گا, جو ان کے سینے سے لگائے گا, اللہ ان کے ساتھ ہوں گے. اور اسی طریقے سے بھائی دیکھو, اللہ کے نبی کی مبارک محنت سے یہودی بھی مسلمان, عبداللہ ابن سلام وہ یہودیوں کے بڑے عالم تھے, اللہ نے انہیں ہدایت دے دی یہودی, اور وہ جو تھے ایران کے, کیا نام تھا ان کا, سلمان فارسی, ان کو اللہ نے ہدایت دے دی, یہ فارسی تھے. اور اسی طریقے سے کوئی عیسائی تھے. آپ کی محنت سے دنیا میں دین پھیلا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ کے زمانے میں آدھی دنیا میں اسلام پھیلا, آدھی دنیا میں. اور حضرت معاویہ کے زمانے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 حصے دنیا میں اسلام پھیلا, آدھا یورپ اسلام میں داخل ہو گیا. اور میرے بھائی اس کے بعد پھر اللہ نے ہم کو یہ دولت عطا فرمائی. اب آپ کو سوچو, ایسی بڑی نعمت, اس پہ دعائیں قبول ہوں, ہماری نسلیں بنے,
اور انسانیت جہنم کے عذاب سے بچ جائے, یہ پوچھیں گے یورپ والے, امریکہ والے, یہ قرآن والے نہیں آئے, رسول اللہ والے ہمارے پاس نہیں آئے. تو میں اور آپ کیا جواب دیں؟ آج ہم حج کرنے جاتے ہیں, عمرہ کرنے جاتے ہیں, اگر اللہ کے نبی اندر سے آواز دے میرے دین کے لیے کیا کر کے آئے, میرے دین کی محنت میں نے جو کچھ کیا تو والوں میں جزوا گیا, تو بتاؤ میں کیا جواب دوں گا؟ عمرہ حج کرنا بڑی مبارک صفت ہے, مگر محنت کرنے والے جائیں گے. وہ جاتے تھے ڈیڑھ سال کی پہلے جماعتیں چلتی تھیں, پھر وہ حج پہ جاتے تھے اور دعائیں مانگتے تھے, اللہ نے ان کی برکت سے امت کو جوڑ دیا. سال والی جماعتیں اور ڈیڑھ سال والی جماعتیں یہ پورے یورپ میں پھرتی تھیں, رات کو خیمہ لگاتے تھے, وہاں پر مسجدیں اللہ نے بنا دی, امت کو جوڑ دیا, مسلمانوں کو اللہ پاک نے جوڑ دیا. تو میرے گرو دوستو, سب سے محبت کرنی اور سب کے لیے دعائیں کرنی, ہم سب کے خیر خواہ, دل میں کسی کی بھی نفرت نہ ہو. اللہ پاک کہتے حدیث قدسی ہے, ان اللہ رفیق یحب الرفق ویعطی الرفق ما لا یعطی اللون. اللہ پاک نرم ہے, نرمی کو پسند کرتے ہیں, اور جو نرمی بھی دیتے ہیں وہ سختی میں نہیں دیتے. تو بھائی, سب سے محبت کرنی, کسی کو غیر نہیں سمجھنا. ایسے اللہ پاک فرمائے, تمہیں محروم کرے اس کو عطا کرو, جو تم پہ ظلم کرے اس کو تم معاف کرو, اور جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے رشتہ چھوڑو. یہ مثال کون بنے گا؟ میں اور آپ بنے گے, سب سے بنے گی. اور بھائی, جو بھی ہے ہر عمل اللہ کی رضا کے واسطے, جو بھی کام اللہ کی رضا, کھانا کھانے کر جانا بیوی بچوں میں مل, اے اللہ تیرے لیے اللہ کی رضا کے واسطے. کہتے ہیں حدیث ہوا ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمایا, کہتے سب سے پہلے جو آگ پڑکائی جائے گی جہنم میں, ایک آدمی ہوگا بڑا عالم شخص حافظ قرآن, اللہ بلائیں گے تمہیں جو قرآن دیا تھا کیا کیا؟ کہ اللہ, میں نے تو آپ کی مخلوق کو سکھایا, خیر خواہی کی, اللہ پاک فرمائیں گے غلط کہتا ہے, تو نے شہرت کے لیے اس کو منہ کے بل جہنم میں پھینک دیا جائے. پھر ایک آدمی ہوگا جو سخی ہوگا, بڑا مالدار ہوگا, اور اللہ پوچھے گا, میں نے تمہیں مال دیا, وہ مال تم نے کہاں خرچ کیا؟ اے اللہ, میں نے غریبوں میں, بیواؤں میں, یتیموں مسکینوں میں خرچ. اللہ پاک فرمائے گی, تو غلط کہتا ہے, تو یہ دنیا میں شہرت کے لیے کیا تھا, تجھ کو سخی دنیا میں کہہ دیا گیا, اب دنیا میں تجھے مل گیا, ہمارے پاس کچھ نہیں. اور جناب, اس کو بھی جاننے میں پھینک دیا جائے. اور ایک تیسرا آدمی ہوگا شہید, اللہ پوچھے گے, بتا کیا کر کے آئے؟ تیرے راستے میں شہادت دے کے آئے, تیرے راستے میں میں جان لگائی. اللہ پاک فرمائیں گے, تو غلط کہتا ہے, تو نے اس لیے شہادت دے گا کہ تجھے لوگ بہادر ہیں, کہ بہت بہادر ہے. تو میرے بزرگ دوستو, وہ بہادر کو بھی وہ جناب جاننے میں پھینک دیا جائے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جہنم کو بہکایا جائے گا ان تین قسم کے لوگوں سے. تو میرے بزرگ دوستو, یہ دل کا اخلاص بہت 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 اہم ہے. اے اللہ تیرے لیے جو عمل ہے, اللہ تیرے, اللہ کی رضا کے واسطے عمل کرنا ہے اور اس سے بچنا ہے, اس کے لیے دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. وہ کہتے ہیں, رات سے لے کے صبح تک کی نعمتیں, اور صبح سے لے کے رات تک کی نعمتیں, شکر واجب ہے, اس کے لیے دعا بتائی. صبح کو پڑھ لو, اللہم ما اسبابی من نعمتیں او بیعن من خلقك فمنك وحدك لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر. جو صبح پڑھے گا, رات سے صبح تک کی نعمت کا اللہ نے یہ شکر ادا کرے, اور شام کو پڑھ, اللہم ما امسا بی من نعمت او بیعن من خلقك فمنك وحدك لا شریک لک,
یہ صبح سے شام تک کی نعمتوں کا شکر. ارے میرے بزرگ دوستو, ہم نعمتوں کو شکر نہیں کر سکتے. ہمارے ایک ساتھی کہنے لگے, لاہور میں گشت کر رہے تھے تو ایک آدمی نے اپنی پلکوں کو ہاتھوں سے اوپر اٹھایا, پلکوں کو کہنے لگا میری پلکوں پہ فالج گر گیا, میں دیکھ نہیں سکتا. پلکوں پہ فالج گر گیا, میں دیکھ نہیں سکتا. اور ایسی مولانا محمد احمد صاحب بیان میں ایک دفعہ کہہ رہے تھے, رائبڈ والے اسپتال گئے ہوں گے تو ایک آدمی کھانے پہ میں اس کے بستر پہ کھانا رکھا تھا اور انتظار میں تھا کہ کوئی گھر سے آئے گا مجھے کھانا کھلائے گا, اس کے دونوں ہاتھ نہیں تھے. پتا نہیں ہاتھ سے میں ایک ہی جگہ ہوئے, اب دونوں ہاتھ نہیں تھے. کوئی گھر سے آئے گا وہ مجھے کھانا کھلائے گا. ارے بھائی اب بھائی دیکھو میں بزرگ, ہاں ایک میرے عزیز تھے رشتے دار, میں نے وہ خود دیکھا, وہ کروٹ نہیں لے سکتے تھے, سیدھی کروٹ میں لیٹے ہوئے تو بھائی کروٹ نہیں لے سکتے تھے. تو میرے بزرگ دوستو اپنی آنکھوں سے ہم دیکھتے ہیں ہمارا حال کیا ہوا. تو اللہ سے پناہ مانگنی ہے, اللہ کا شکر ادا کرنا ہے, اے اللہ تو ہمیں قبول فرمائے. اس لیے میرے بزرگ دوستو اللہ نے یہ دولت دے دی, یہ نعمت دے دی, اس کو سینے سے لگا لو جیسے رسول اللہ کو حلیمہ نے سینے سے لگایا, اس کو لگا لو. اور حدیث قدسی ہے, من جاء الموت وهو يتلو العلم ليحيي به الاسلام فبينه وبين النبيين درجه واحده. جو اللہ کے راستے میں نکلے اور جناب یاری اللہ کے راہ من جاء الموت کی موت آ جائے, اس کے اور نبیوں کے درمیان ایک درجے کا فرق ہوگا. من جاء الموت وهو يتلو العلم ليحيي به الاسلام وبينه وبين النبيين درجه واحده. تمہارے بھگو دوستو اللہ کے راستہ عجیب راستہ ہے. ارے مزے آ جائیں گے بھائی, ہم اس کی قدر کر لیں, اللہ سے اپنے آپ کو قبول کرا لیں. اور میرے بھائی اللہ پاک نے ہم کو نعمت دے دی, اب یہ ہماری مسجدوں میں جڑنا اور جناب یاری ہے اور یہ رائبڈ کا اجتماع اور کراچی کا اجتماع, یہ اللہ سے دلانے والے اجتماع ہیں, اللہ سے لینے والے اجتماع ہیں, اللہ پاک کے سر مانگنے والے, یہ اللہ نے دولت دی. تو کبھی مت ناگا کرنا, چمڑ جانا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا مومن تین کام کرے گا, ایک ہے ہر عمل میں اخلاص, یا اللہ تیرے لیے, یا اللہ تیرے لیے, اور دوسرے اپنے امیر کی اطاعت, جو امیر طے کرے امیر کی اطاعت حکموں میں, اور تیسرے فرمایا مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ چمٹے رہنا, سب کی دعاؤں سے بچے رہو گے, ورنہ اکیلے آدمی جیسے کہتے ہیں اکیلی بکری کو بھیڑیا کھا جاتا ہے, تو انسان کا بھیڑیا شیطان, ایسا نہ ہو ہم ادھر ادھر جائیں تو ہمارا پتہ نہ چلے. اب کتنے ہیں یہاں, کتنے آئے باہر, کتنے پھر رہے ہیں, کس کو معلوم ہے, کیا معلوم ہے. تو بس بھائی یہ طے کر لو, اللہ سے اپنے آپ کو بھائی قبول کرا لو, اے اللہ ہم کو بھی قبول کر لے. ہیں تو بہت ہم گناہگار اور خطا بار, ہم بہت گناہگار ہیں, ہم خطا بار, مگر اللہ بڑے کریم ہے, اللہ پاک سب کو معاف فرما دیں. اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے, اللہ سے معافی مانگے. وہ کہتے نا کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں بارش نہیں ہو رہی تھی, تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا اللہ بارش برسا دے. کہنے لگے ایک آدمی ہے تمہاری قوم میں گناہگار, جب تک وہ توبہ نہیں کرے گا بارش نہیں برساؤں گا. وہ بارش رکی بھی تھی, پھر موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا ارے بھائی یہ تو چلا جا, یہ توبہ کر لے. اب وہ سمجھ گیا پھر اب کیا ہوگا, اسے کہا سب کے سامنے جاؤں گا تو میرا باٹا بھول جائے گا, سب کو پتہ چل جائے گا. اب دل ہی دل میں اس نے توبہ کی, اللہ سنتا ہے دلوں کا حال, اللہ جانتا ہے. اور بارش ہو گئی, او بارش ہو گئی,
آؤ ذرا موسیٰ علیہ السلام، اللہ یہاں آپ نے بارش کس کی وجہ سے بارش برسائی؟ کہ اللہ پاک نے فرمایا کیوں بتاؤں، میں نے پہلے بھی پردہ رکھا اور میں اب بھی پردہ رکھتے گئے، ہمارے عیب نہیں بتاتے۔ اللہ بقول مولوی احمد دان صاحب کے، آدم علیہ السلام سے بھول ہوئی، جنت میں بھول ہوگی نا تو جنت کا لباس اتر گیا، پتوں سے چھپانے لگے اپنے آپ کو۔ آج ہم سے کتنی غلطیاں گناہ ہوتے ہیں، ہمارا لباس نہیں اترتا، اللہ ہماری حفاظت کرتا ہے۔ تو میرے بزرگ دوستو، اللہ سے شکر کرنا ہے، اللہ سے مانگنا ہے، اللہ کو ساتھ لینا ہے، یہ بڑا عظیم کام ہے، جو چاہو گے وہ ملے گا۔ برسوں کی اللہ بیماریاں دور فرما دیتا ہے، اللہ پاک اللہ پاک اس میں برکت۔ بقول مولانا سعید خان صاحب رحمت اللہ علیہ کے، یہ کام کرو گے بغیر محنت کے مال آئے گا، اور بغیر مال کے تمہارے کام بنیں گے، اور تمہارے ارادوں میں کام بن جائیں گے۔ دیکھنا، ارے میں نے سوچا نہیں ہو گیا، ارے اللہ سے مانگا ہے جو ہو گیا، ارے اللہ کرتے ہیں کرنے والے۔ آواز بس کرو بھائی، آ گئے نا لے جانے والے، آ گئے۔ وہ تو فرشتے تو بعد میں آئیں گے، پہلے ہی اللہ کے راستے میں لے جانے والے آ گئے۔ ادھر بھی بیٹھے، ادھر بھی بیٹھے، کہ چلو ایک دن تو وہ آئے گا، وہ آئیں گے لے جانے والے۔ اب تو یہ اللہ کے راستے میں لے جانے والے بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ چلے جاؤ، انشاءاللہ خیر کے ساتھ جاؤ گے، خیر کے ساتھ آؤ گے۔ تو یہ میرے بزرگ دوستو، یہ اللہ کے دین کا مبارک محنت، اس کو سینے سے لگا لو اور اللہ سے مانگو، اے اللہ یہ سال عمر ہماری کتنی گزر گئیں۔ اور وہ نور احمد تھے نا، نور احمد کراچی کے ہمارے ساتھی، سال پتہ نہیں پانچ دفعہ چھ دفعہ لگایا، سال ان کا بیٹا ہے یار، سال سال کے لگا دیتے۔ میں بھی ان کے ساتھ گانا گیا جماعت میں، جماعت کا ان کے ساتھ گانا میں بھی گیا، تو اللہ کا شکر ہے کہ سال کے لیے بھی نکل رہے ہیں، اور سات مہینے کے لیے بھی نکل رہے ہیں۔ اور جناب علی، چیلے تین چیلے کو تو پوچھنا ہی کیا، اجتماع پہ انہوں نے کتنی جماعتیں مانگی ہیں؟ 2000، ہر مسجد والے ایک جماعتیں 2000 جماعتیں اجتماع میں دینی ہیں، اور 20 جماعتیں اندرون سال اور 20 جماعتیں بیرون سال کی دینی ہیں۔ کون دے گا بتاؤ، میں اور آپ دیں گے؟ اس کو تیاری کرنی ہے تو محلوں میں پھرنا ہے، وقت دینا ہے، اثر سے لے کے رات کی دیر تک، اور جب یہ حضرات ہماری اشراق کا طے کریں گے تو اشراق تک محنت کرنی ہے۔